खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और आपको इन अयाम की बहुत बहुत मुबारकबाद भी। जश्न इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम और 11 ज़िक़ाद आपका यौम विलादत है, आज 10 ज़िक़ाद है, और इस अब दोनों हिस्सों में इंशाअल्लाह प्रोग्राम की यही बात होगी। अक़वाल मासूम आप ला सकते हैं और पहले हिस्से के जो सेगमेंट गुजरे उस पर भी बात कर सकते हैं। तो सिस्टर, बहुत से माशाअल्लाह, पहले तो खुश नसीबी कि हमें पता है कि ये जो अयाम चल रहे हैं खुशी के अयाम हैं, तो जब पता है, जब फिर हमें ज़िम्मेदारी भी हम पे ज़्यादा है, शऊर भी हमें ज़्यादा होना चाहिए, बेदारी भी हमें ज़्यादा होना चाहिए कि किस तरह से मौला चाहते हैं तमाम जो कौम है या मोमिन जो है उसमें क्या क्या खसूसियात हो, तो हमें इसका शऊर ज़्यादा होना चाहिए। और सबसे बढ़कर फारूक भाई, हमें तो शुक्रिया अदा करना चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए रब्बुल इज़्ज़त का कि हम ऐसे दर से वाबस्ता हैं और हर इमाम के अक़वाल हमारे लिए रहनुमाई है अगर हम उस पर अमल करें तो। ज़िंदगी के बहुत से ऐसे मरहले होते हैं जो हम तय नहीं कर पाते, लेकिन अगर हम अक़वाल खोल के देखते हैं तो हम डिसीजन ले सकते हैं। जी हाँ, कि मौला ने ये फरमाया तो हमें ऐसा करना चाहिए। बिल्कुल सही। और दिल अगर आपका कहीं हो रहा है कि मैं ये करूं वो ना करूं, तो फिर इस पे फिर कोई भी कॉल या कोई भी ऐसी रवायत हमें अगर मिल जाए कि ऐसे हालात में मासूमीन ने ये किया, तो फिर आप वैसे ही करके आप अपने आप को कामयाब कर सकते हैं। नाज़रीन तमाम, अब डिटेल्स आपके सामने हैं। पहले कॉलर भी आ चुके हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौला अली मदद, जीती रहो बेटी, बहुत शुक्रिया। जी जी बेटा, पढ़ेंगी कुछ, सुनाएंगी? आज तो जश्न है, कोई कसीदा सुनाए। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जज़ाकल्लाह बेटा। बतूल सिस्टर्स डेरा इस्माइल ख़ान पाकिस्तान से अपना हदिया अक़ीदत पेश कर रही थी, और एक खूबसूरत कॉल है हज़रत अली रज़ा अलैहिस्सलाम का। और जब हम बात करते हैं हुक्मरानों की और अपने किरदार की, इसके लिए बेहतरीन हमारे लिए रहनुमाई मौजूद है। आपने फरमाया कि ज़ालिम हुक्काम के कामों में दाखिल होना, उनकी मदद करना, उनकी हाजतों के लिए कोशिश करना कुफ्र के बराबर है। अल्लाहु अकबर। जालिम हुकाम के कामों में दाखिल होना, उनकी मदद करना, उनकी हाजतों के लिए कोशिश करना कुफ्र के बराबर है। तो हम कितनी आसानी से उनका आलाकार बन जाते हैं, उन्हीं के लिए काम करते हैं। हमने तो इलेक्शन में अपनी ज़िंदगियां वक्फ कर देते हैं कि यही लीडर है हमारे, बस उनका जुल्म नहीं देखते, उनका गबन नहीं देखते, बस हमारे हैं तो फिर हमारे हैं। हमारी नज़र में वो जालिम होते ही नहीं, होते ही नहीं है।
जुल्म का क्या पैमाना है कि हम जालिम को जालिम कहें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बात कीजिए। कौन बहन कहाँ से? रजा दी मुबारकबाद देनी सी। जज़ाकल्लाह शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। तो मतलब अपना ना एक भाई है, मतलब फयाज है ना, जी ऑपरेशन सिर दा हो रहा, डिगिया वा ते सिर दी तो चोट बहुत लगी, ऑपरेशन हो रहा है। अच्छा दुआ करना मामे रजा दे सदके में अल्लाह सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह जी ज़रूर अल्लाह ताला उन्हें सेहत देंगे, ज़रूर। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। इन खुशी दे दिन दे सदके अल्लाह इलाही उन्हें खुशी आमीन, दे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। जज़ाकल्लाह सिस्टर, बहुत शुक्रिया, आपने दुआ का कहा है। और जैसे हमें उलमा कराम से पता चला कि ये तो अशरा करामत इसे कहते हैं। और मौला के वहाँ पर एक दफ्तर बना हुआ है कि ऑफिस बना है कि जो जो करामात, जो जो मोज़्ज़ात वहाँ पे कोई भी हाजात लेकर जाता है बंदा, और जो पूरी होती हैं वो फिर अपना नाम लिखाते हैं। तो ये पूरा एक रजिस्टर है वहाँ पे कि जो जो लोग जिनके साथ ये तमाम अल्लाह ताला ने अता किए उन्हें। तो आपको भी बहन इंशाल्लाह ज़रूर ये अच्छी खबर मिलेगी, आपके भाई ठीक हो चुके हैं। और इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि आपके भाई भी हमें फ़ोन करके बताएंगे कि मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हूँ मौला की माशाल्लाह रज़ा से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बहन कहाँ से? मैं मिसेस इमरान बात कर रही हूँ। जी सिस्टर बात कीजिए। उस्मा बहन, आपसे मेरा एक सवाल था। वो आपने एक वजीफा बताया था 30,000 दफा पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह। जी जी तो क्या उसको एक दिन में पढ़ना लाजिम है या उसको थोड़ा थोड़ा करके भी पढ़ जी, सकते आप हैं? एक ही दिन में पढ़ और लें। ये भी बताना था कि मुझे आपका प्रोग्राम बहुत पसंद है, मैं बहुत दिलचस्पी से देखती हूँ। आपका जज़ाकल्लाह बहुत शुक्रिया। आप फ़ोन रखिए, शुक्रिया। हम आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया बहन। जज़ाकल्लाह। जी जैसा मैंने पढ़ा था उसमें यही था कि आप एक जगह जो है, अगर आप अकेले नहीं पढ़ पा रही हैं तो फैमिली मेम्बर्स, बहनें हैं और घर में जितने भी हैं, सब एक साथ बैठ के, जैसे ख़त्म की सूरत में हम ख़त्म करते हैं ना, आयत करीमा का ख़त्म करते हैं, इस तरह आप इसको एक साथ पढ़ के एक ही नशिस्त में इसको ख़त्म कीजिए। सही है। जज़ाकल्लाह सिस्टर प्रोग्राम पसंद करने का। अगले कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक बेटे, उस्मा बेटी, बहुत बहुत सलाम। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की वलादत बाशहादत की बहुत बहुत मुबारक हो पूरी हदायत टीम को। और मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा एक आज जश्न है, कसीदा पढ़ दूँ। क्यों नहीं बिस्मिल्लाह। गुल हुसैन शाह साहब, माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह। नप दामन पंजा बारांदा कर गैरा नाल प्यार नहीं। नप दामन पंजा बारांदा कर गैरा नाल प्यार नहीं। मर वंजना जोग फना दिए कोई उम्र उते एतबार नहीं। मर वंजना जोग फना दिए कोई उम्र उते एतबार नहीं। नप दामन पंजा बारांदा कर गैरा नाल प्यार नहीं। ये मैं वो कसीदा खैबर के मैदान का पढ़ रहा हूँ। जब वो 39 दिन अपना फौज सरकार साल मुहम्मद की भागती रही और 39 दिन जब गुजर गए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसल्ला इबादत का बचा कर इल्तिजा की कि पालने वाले तेरे हुक्म के मुताबिक मैंने 40 दिन का वादा किया था। आज 39 दिन गुजर गए तो एक दिन बाकी है, अब बता। तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि मेरे हबीब, जो मैंने वादा कराया वो पूरा ही होना है। तो हैदर करार को अलम दो, वो जाएंगे और इंशाअल्लाह यानी कि जो है ना वो खैबर फतह हो जाएगी। तो जब हजरत अली करमुल्लाह वजहू यानी कि टुरे मैदान की तरफ, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों अब देखो तो सही कि कौन जा रहा है। उन्होंने कहा कि फौज ने कि हमने देखा है कि ये अली जा रहे हैं। उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल नज़रु अला वजह अली इबादा। आज वो जा रहा है कि जिसके चेहरे की तरफ नगाह करनी भी इबादत है। जब अलियन मुर्तज़ा मैदान में गए तो वो मरहब, और उन्होंने कहा कि अब तू कोई न्याय जवान आ गया है, तो हम तो ये इतना कहते थे कि मैं आवा तो फौज भाग जाती थी, तो तुम अपने कदमों पर खड़ा है
تو اس وقت حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں نپ دامن پنجا باراندہ کر غیرہ نال پیائی مر ونجنا جو فنا دیے کوئی عمر ہوتے اعتبار نہیں. تو اس وقت ان کے حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا کہ جو بھاگتے تھے وہ اور تھے, جو آج میں آ گیا ہوں میں اور ہوں, میں یہ بھاگنے والا نہیں ہوں, میں کر رہا ہوں اور غیر فرار ہوں, بھاگنے والا نہیں ہوں. تو حضرت علی نے کہا کہ فرمایا کہ جو بھاگتے تھے وہ اور تھے, ہاں میں اور ہوں. تو 39 دی بنائی رکھی آئی جنہ بڑھڑیاں نال بکیرا تے کو دعوت اسلام دی میں دینا ایسے کرگن جتن بتیرا, تلوار امیر دی رکدی نہیں کد دیسی رگڑا تیرا, نب دامن پنجا باراندہ کر غیرہ نال پیار نہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کچھ لفظ بھول بھی گئے ہیں, ابھی چلو میں نے اپنا میسیج آپ کا آ گیا شاہ صاحب, رگڑا نکال دیا, بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ گل حسین شاہ صاحب سٹوکن ٹرینٹ سے, پیارے بزرگ ہیں اور آپ بھی جشن میں شامل ہوئے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم فروغ بھائی. جی وعلیکم السلام. عظمہ بیٹے آپ کو بھی سلام ہو. جزاک اللہ, بہت شکریہ. ماشاء اللہ آج آپ کا ٹاپک بھی بہترین ہے. ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ ظالم کا ساتھ دینے کی. جی تو فروغ بھائی بات ظالم کا ساتھ دینے کی نہیں ہے, بات انصاف کی ہے. اب دیکھیں کہ اسی ملک میں آپ نے دیکھا کہ ایک آدمی جو شہید ملت بھی آپ نے کہا کہ وہ شہید جمہوریت بھی تھا, اس پہ قتل کا الزام لگا کے اس کو پھانسی لگا کے شہید کر دیا. لیکن کافی عرصے کے بعد پتا چلا کہ جو پھانسی لگوانے والے اور جو انصاف کرنے والے ہیں وہی غلط تھے, اور انہوں نے زبردستی اور بغیر کسی قصور کے انہوں نے اس کو پھانسی کا حکم دیا اور انصاف کسی قسم کا نہ کیا. تو پھر جب اس قسم کی بات آ جائے تو پتا چلے کہ بعد میں انصاف کا جو رگڑا, جیسے وہ پہلے رگڑے کی بات کر رہے تھے, موصوف سنا رہے تھے قصیدہ, تو جو انصاف کا رگڑا لگا رہے ہوں اور بعد میں خود بھی جھوٹے نکلے ہوں, تو وہاں پہ پھر ظالم کا ساتھ دو گے یا کس کا ساتھ دو گے؟ یہ ظالم اور مظلوم تو اس وقت بنتا ہے جب انصاف ملے. تو جب انصاف دینے والے ہی رگڑا دیتے رہیں تو پھر انصاف نہ ملے گا, تو پھر آپ کس کی پہچان کر پائیں گے؟ باقی جہاں تک آپ کے ٹاپک کا تعلق ہے, تو ٹاپک میں آج میں مولا کا امام علی رضا علیہ السلام کی سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ان کا ایک قول ہے جو میں دہرانا چاہتا ہوں کہ مولا فرماتے ہیں کہ سب سے افضل مال وہ ہے جس سے آبرو بچائی جائے. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ وہ مال جس سے آبرو بچائی جائے. لیکن فروغ بھائی آج ذرا غور تو کرو کہ جن کے پاس یہ مال ہے, تیل کے ڈالر ہیں بینکوں, امریکہ کے بینکوں میں جمع ہیں, کیا وہ مال بچا رہے ہیں یا اپنی آبرو بچا رہے ہیں؟ پہلے تو یہ سوچنا پڑے گا کہ اس مال کی خاطر وہ مسلمانوں کا قتل عام کروا رہے ہیں, مسلمانوں کو مروا رہے ہیں, بلکہ وہ ڈالر دے کے وہ مسلمانوں کو مروانے کے بعد اس کا خرچہ بھی دے رہے ہیں کہ خرچہ جو ہے وہ بھی ہم دیں گے کہ ان مسلمانوں کو مارو. تو کیا اس مال سے آبرو بچ رہی ہے یا کہ یہ مال بچ رہا ہے؟ تو جب تک اس قسم کی کالی بھیڑیں جو مال بچانے کے لیے آبرو, عزت, اسلام, مذہب ہر چیز داؤ پہ لگا رہی ہے, تو ان لوگوں کا خاتمہ کرنے کے لیے اب عوام کو اٹھنا ہوگا اور عوام کو سوچنا ہوگا کہ ایسے لوگ جو اپنے مال کو بچانے کے لیے اپنی آبرو کو بھی داؤ پہ لگاتے ہیں اور اپنی آبرو کو بھی پرواہ نہیں کرتے, ان ایسی کالی بھیڑوں کے چہرے سے نقاب اتار کے ان کو ننگا کرنا ہوگا اور ان کا محاسبہ کرنا ہوگا. تھینک یو جی, مہربانی. بہت شکریہ نقوی صاحب, بہت شکریہ. سب سے افضل مال جس سے آبرو بچائی جائے. سبحان اللہ. ایک بات نقوی صاحب نے بڑی اچھی کی کہ عدلیہ کی جو بات کی, انصاف نہیں ملتا. اگر انصاف ملنے لگ جائے تو شاید کرائم ویسے ہی ختم ہو جائے. جی ہاں, اصل وہی بات نا کہ اتنے اگر یہ فضائی صحیح ہو جائے, معاشرہ ٹھیک ہو جائے, تو پھر تو کوئی بات ہی نہیں ہو. اور یہ اقوال تو وہی ہیں کہ ہمارے امتحان اسی وقت شروع ہوتا ہے نا جب مشکلات ہوں, جب کوئی نہ کوئی آپ کو مسئلہ مسائل ہو, تبھی آپ کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کس قدر خود اپنا شعور رکھتے ہیں. آپ یہ دیکھیں فاروق بھائی, اس ملک میں رہتے ہوئے ہم ڈرتے ہیں جی قانون ہے, ہم کچھ کریں گے تو ہمیں سزا ہونی ہے. اگر وہ قانون, وہ عدلیہ پاکستان میں آ جائے تو پھر کوئی بندہ کچھ کرے ہی نہ. بالکل صحیح. لیکن وہاں کیا ہوتا ہے جناب, اگر آپ وڈیرے کے بیٹے ہیں تو آپ کو پھر آرام سے ظالم جو ہے وہ ضروری وہی نہیں کہ کوئی سیاستدان ظالم ہے,
جو بڑے بڑے ظالم دیکھیں کہ جج کے سامنے پتہ ہے کہ وہ قاتل ہے، قاتل کو معاف کر رہا ہے، اس کو پھانسی کی سزا بنتی ہے، پھانسی نہیں دے رہا، تو وہ اسی جج کا سب سے بڑا ظلم کرنے والا ہے. اور اگر کوئی بے گناہ ہے اس کو پھانسی دے رہا ہے تو وہی اس کے پاس ہاتھ میں ہے سارا کچھ. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نسرین بول رہی ہوں. نسرین. یاری مدد مولا رضا کی ولادت مبارک عظما بیٹی. بہت میں شکریہ. آنٹی نسرین بول رہی ہوں بریڈ فورڈ سے. جی جی آنٹی خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. آپ خیریت سے ہیں؟ میں یاد رکھنا عظما بیٹی. بہت شکریہ. آپ بھی دعا میں یاد رکھیے گا. آپ کو صحت مولا دے آپ کو. الہی آمین. یا علی مدد. خدا حافظ. یا علی مدد. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہماری بہت اچھی آنٹی نسرین ہے، بڑے عرصے کے بعد پروگرام میں شامل ہوئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو بریڈ فورڈ سے آپ شامل ہوئی. مختلف اقوال ناظرین، اور جیسے حکام کے حوالے سے بات کی، ظالم حکام کے حوالے سے، اور آپ نے بہت اچھی وہ اس وقت بات کی کہ ہمیں اب ظالم ہی نہیں لگتا. اب یزید جیسا جو ظالم ہے وہ بھی ہم ظالم کو بھی ڈیفینڈ کریں گے کیونکہ وہ ہمارا فیوریٹ ہے نا. ہم نے اسے ڈیفینڈ کرنا ہے، اس کے ظلم کو بھی ہم کسی نہ کسی طرح سے دل مطمئن کر کے اس کو ڈیفینڈ کریں. لیکن وہی بات کہ ہمارا ان سے کیا مفاد ہو سکتا ہے؟ جو ظالم ہے، جو پتہ چل رہا ہے کہ اس نے یہ خرابیاں کی ہیں، یہ جو ہیں وہ جرم کیے ہیں، پھر بھی ہمارا کیا مفاد ہے کہ ہم اسی کو ڈیفینڈ کریں گے، اسی کی فیور کریں گے؟ اس کا مطلب ہم آزاد نہیں ہیں، کہیں نہ کہیں جکڑے ہوئے. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق بھائی، ہماری دعائیں مولانا محمد یعقوب صاحب کی زوجہ کو اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، اور ہمارا مولا امام زمانہ کو جشن مولا کی ولادت پہ بہت بہت مبارکباد. بسم اللہ بسم اللہ. اللہم پھر ہوں بے چین اس عطا کے لیے حاضری در رضا کے لیے پھر ہوں بے چین. چشمہ ہے آب جو بھی ہے گواہ، چشمہ آب جو بھی ہے گواہ، نقش پائے علی رضا کے لیے پھر ہوں بے چین. ساسو کیا روح بھی ترستی ہے، ساسو کیا روح بھی ترستی ہے، مشہد و قم تیری ہوا کے لیے پھر ہوں بے چین. اب کہ ایسا بھی ہو امام رضا، اب کہ ایسا بھی ہو امام رضا، جاؤں مشہد سے کربلا کے لیے پھر ہوں بے چین. جو سچا خانہ علی ہے ادھر، جو سچا خانہ علی ہے ادھر، آؤ سجدے کریں خدا کے لیے پھر ہوں بے چین. بند ہوتا نہیں در مولا، بند ہوتا نہیں در مولا، در کھلا ہے یہی عطا کے لیے پھر ہوں بے چین. اے ظفر مل گیا مجھے سب کچھ، لب
کلے بھی نتے دعا کے لیے پھر ہم بے چین اس عطا کے لیے حاضری در رضا کے لیے تمہاری دعا مومن کے لیے دعا ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ. سلامت رہیں چنگیزی صاحب. بہت خوبصورت کال امام علی رضا کا. آپ فرماتے ہیں کہ انبیاء کا ہتھیار اٹھا لو. پوچھا گیا کہ انبیاء کا ہتھیار کیا ہے تو فرمایا آپ نے کہ انبیاء کا ہتھیار دعا ہے. سبحان اللہ. یعنی کہ اگر آپ کسی بھی مصیبت میں ہیں تو آپ دعا ضرور کریں, اور پروردگار عالم ہی تو فرماتے ہیں دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کا قبول کرنے والا ہوں, سننے والا ہوں. بہت ہی خوبصورت کال ہمارے لیے, اور میسج بھی ہے کہ دعا کا جو ہے وہ دامن نہ چھوڑیں. اور وہی بات جو آپ بھی اکثر اپنی زبان پہ لے کر آتے ہیں کہ پہلے دوسروں کے لیے مولا کا کال ہے نا, پہلے دوسروں کے لیے مانگو تو اپنے لیے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. بالکل بالکل. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. مولا علی مدد. دلدار سے عرض کر رہے ہیں سر. جی جی بسم اللہ دلدار صاحب, بہت شکریہ. مولا علی علیہ السلام 8ویں امام پاک دی ولادت دی مبارک ہوے تانوں. تانوں بھی مبارک ہوے, بہت شکریہ. میں گلاں سن رہا سی میری جان. جی نواز شریف ہوے, افتخار چودھری ہوے, یہ دوویں اوہی لڑی ہی جے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کیا مطلب؟ اور کیونکہ میں بہت کچھ ویکھیا اپنی اکھاں نال. ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. یا علی مدد سر. مولا علی مدد. مولا علی مدد. بالکل ٹھیک ہے. دلدار حسین صاحب مانچسٹر سے, آپ کو بھی مبارکباد. اور بات کرتے ہیں اپنے ایک اور کالر سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق بھائی مطلوب بات کر رہا ہوں برمنگھم سے. جی بسم اللہ. والی بہن کو بھی میری طرف سے سلام. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. جی جی مطلوب صاحب. اور جناب آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ, آپ کی دعائیں. شکریہ. سب سے پہلے تو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں حضرت امام علی رضا علیہ السلام شاہ خراسان کی آمد پہ. دلی مبارکباد ہدایت ٹی وی کو اور جمیع مومنین مومنات کو خیر مبارکباد پیش کرتا ہوں. خیر مبارک. تو اس کے بعد مولانا علامہ یعقوب صاحب کی اہلیہ کے لیے دعا گو, خداوند عالم کے درجات بلند فرمائے اور ان کے اہل و عیال کو صبر جمیل عطا فرمائے. الہی آمین. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ رات کو صحیح دل و دماغ کو جو ہے نا سکون پہنچا علامہ عبدی صاحب کا پروگرام انتہائی کامیاب جو ہے نا وہ پروگرام تھا, اور جو انہوں نے دلائل دیے اس سے بہت تسکین ہوئی ہے. خداوند عالم ان کو شاد و آباد رکھے. اس وقت میری کال نہ مل سکی تو ماشاءاللہ کیا بات ہے, اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اضافہ فرمائے. تو مولا امام رضا علیہ السلام کے بارے میں ایک کتاب عظمت اہل بیت میں ایک دفعہ میں پڑھا تھا کہ مولا کی ایک حدیث میں نے پڑھی ہے کہ وہاں پہ کہ مولا فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے ایک خدا تجویز کرے, اس کے بعد جو ہے نا جہاں آپ کی عقلیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے ہماری ابتدا شروع ہوتی ہے. ہمارے فضائل میں آپ کچھ بیان کیا کریں گے, تو ہمارے فضائل میں جو ہے نا جو کچھ آپ بیان کریں کچھ بھی نہیں, صرف ہمارے لیے ایک اللہ تجویز کریں. اس کے علاوہ جو کچھ ہماری شان میں بولو گے ہماری جو ہے نا وہ سے ابتدا ہی اوپر شروع ہوتی ہے جو جہاں پہ آپ کی انتہا ہوتی ہے. تو یہ مولا کی ایک حدیث میں نے پڑھی تھی. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. بہت شکریہ. مطلوب حسین صاحب برمنگھم سے پروگرام پسند کیا, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام فاروق بھائی. جی شاہ صاحب. میں بیٹی مقصود سے سیدھا کر رہا ہوں. بہت شکریہ. مولا امام رضا علیہ السلام کے ظہور کی مبارک ہو آپ کو. جہاں تک ہمارا پیغام جاتا ہے, مولانا یعقوب صاحب کی اہلیہ محترمہ جو ہماری باجی تھی, اللہ انہیں غریب کی رحمت کرے. وہ کل دفن ہوئی ہیں, تو ظاہر ہے کہ امام رضا علیہ السلام سے متعلق دن ہے. یہ بڑی ایک ایسی بات ہے کہ وہ اپنے سفر آخرت پہ صحیح وقت میں روانہ ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ مولانا صاحب کو بھی صبر دے, ان کے بیٹوں کو. کل مل کے مجھے بہت دکھ ہوا ان کے بیٹوں سے. میری پہلی ملاقات ایک صاحبزادے سے ہوئی تھی جو باقی تھے کل ہوئی ہے. جی امام رضا علیہ السلام کے حرم مبارک میں مسجد گوہر شاد کی طرف ایک پنجائے آہن ہے جو ایسے دست راست جیسے ہوتا ہے, کونی سے آگے لے کر
पंजाए आहन, पंजाए आहन वहाँ हाथ रख के आप जो दुआ करें मकबूल होती है। वाह वाह, वो है ही इसीलिए अल्लाह ताला हर किसी को वहाँ ले जाए। मौला रज़ा अलैहिस्सलाम ने ये वाहिद इमाम हैं जो अजम में गए हैं, बाकी सारे अरब में रहे हुए हैं, अजम में यही एक है। तो इनके हम उनकी इस खुशी के मुबारक मौका पर आप सबको मुबारकबाद तानीज़ पेश करते हैं। जहाँ तक मेरी आवाज़ जाती है और मैं अपने दुआ में याद रखता हूं। बहुत शुक्रिया मकसूद हुसैन सैयद साहब शामिल हुए वाटफोर्ड से, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो जी। और कोई बिल्कुल, और बहुत ही खूबसूरत फरमान मौला का हम सब के लिए। देखिए सिला रहमी भी हम बात करते रहते हैं, लेकिन मौला फरमाते हैं इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम कि अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहम करो, अगरचा एक घूंट पानी के साथ ही हो, और बेहतरीन चीज़ जिससे सिला रहम किया जाए वो उनको तकलीफ़ देने से गुरेज है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने। और नाज़रीन आप भी शामिल हो सकते हैं। अब दोबारा एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।